Yahu sen, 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 Sirdazam ne Şabbir manane ke liye hai, Sirdazam ne Şabbir manane ke liye hai. خاص خزانے کے لیے تم کتنے ہی ہاتھوں سے ہمیں مارنا چاہو, کتنے ہی ہاتھوں سے ہمیں مارنا چاہو, عباس کے دو ہاتھ بچانے کے لیے سب جسموں پہ سر رکھ کے دیا حکم خدا نے, سب جسموں پہ سر رکھ کے دیا حکم خدا نے, یہ سر در زہرا پہ جھکانے کے لیے سے شہ کہتے تھے اکثر تیری آیات, قرآن سے شہ کہتے تھے اکثر تیری آیات, نیزے کی بلندی پہ سنانے کے لیے کنتے غیب نگاہ جتنے خزانے, صندوق میں کنتے غیب نگاہ جتنے خزانے, سب فاطمہ زہرا کے گھرانے کے لیے تھا کہتے تھے شہر علی اکبر, معلوم نہ تھا کہتے تھے شہر علی اکبر, ہم زندہ تیری لاش اٹھانے کے لیے درِ فاطمہ پہ لائی ہے امت, شولے جو درِ فاطمہ پہ لائی ہے امت, وہ خیمہِ شبیر جلانے کے لیے بچے جڑی اونٹوں سے گریں گے,
بچے جو ہی اونٹوں سے گریں گے، دامن وہ زہرا جو بچھانے کے لیے سکینہ پھر سو گئی یہ کہہ کے سر شہر پہ سکینہ، ہم شام کا زندان بسانے کے لیے سے کہا مال تیرے خون کے قطرے، قاسم سے کہا مال تیرے خون کے قطرے، لڑیاں تیرے سہرے کی سجانے کے لیے ہنسا کرتے ہیں خوش ہوتے ہیں سب لوگ، بچے جو ہنسا کرتے ہیں خوش ہوتے ہیں سب لوگ، اصغر ہیں کہ ہنستے ہی رلانے کے لیے عزا خان نظر آتے ہیں عمار، ہر سو جو عزا خان نظر آتے ہیں عمار، ہر سوئے ہوئے حر کو جگانے کے لیے Yeah.